وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ نَحْمَدُهُ وَنَسْتَعِينُهُ وَنَسْتَغْفِرُهُ ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تسر وتمم بالخير الحمد لله. اب ہم پارہ نمبر 5 شروع کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی. والمحسنات رکو نمبر 4 کو کنٹینیو کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. دو بہنوں کو بایک وقت ایک نکاح میں رکھنا بھی حرام ہے اور وہ عورتیں بھی حرام ہیں جو کسی دوسرے کے نکاح میں ہوں, ان کے علاوہ باقی عورتوں کے ساتھ ان کے مہر ادا کر کے گواہوں کی موجودگی میں نکاح جائز ہے. نکاح سے مقصود حفاظت نفس ہے, گویا دونوں قلعے بند ہو جائے. شہوت رانی یعنی خواہش نفس کو ابھارنے والا, یہ مقصود اور مطلوب نہیں ہے نکاح کا. لونڈیوں کے ساتھ ان کے مالکوں کی اجازت سے نکاح جائز ہے. اگر کوئی کنیز بدکاری کی مجرم ہو جائے گی تو اسے آدھی سزا ملے گی, یعنی اسے 50 کوڑے مارے جائیں گے. رکو نمبر 5 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ تمہیں نیک لوگوں کے راستے پر چلانا چاہتا ہے اور خواہشات کے بندے چاہتے ہیں کہ تم سیدھا راستہ چھوڑ دو. ایمان والو, لوگوں کے مال آپسی رضامندی کے ساتھ لین دین کے بغیر نہ کھاؤ, خودکشی کا ارادہ بھی نہ کرو, ایسا کرنے والا دوزخ کا مستحق ہے. اگر تم بڑے بڑے گناہوں سے بچتے رہو گے تو چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہم معاف کرتے رہیں گے. دوسروں پر حسد نہ کرو, اللہ سے اس کا فضل مانگتے رہو اور اپنے عہد و پیمان کو پورا کرتے رہو, بلا شبہ اللہ تمہارا نگران ہے. رکو نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, خاندان میں سربراہی کا مقام مرد کو حاصل ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ایک کو دوسرے پر فضیلت دی ہے اور وہ اخراجات کا بھی ذمہ دار ہیں. نیک بیویاں خاوندوں کا احترام کرتی ہے, پس پشت گھر کی حفاظت کرتی ہے, لیکن عورتیں اگر سرکشی کریں تو انہیں نصیحت کرو, باز نہ آئے تو انہیں سمجھاؤ, بستر جدا کر لو اور ضرورت کے مطابق ان کو تنبیہ بھی کی جا سکتی ہے. پھر بھی معاملہ طے نہ ہو سکے تو خاوند کے خاندان سے ایک آدمی اور بیوی کی طرف سے ایک آدمی یعنی تیسرا ثالث بن کر دونوں کی صلح کرا دیں. نیت درستی کی ہوگی تو اللہ ضرور باہم موافقت فرما دے گا. اللہ کی عبادت کرو, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. والدین, رشتہ داروں, یتیموں, مسکینوں, پڑوسیوں, مسافروں اور غلاموں کے ساتھ حسن سلوک کرو. اللہ کے دیے ہوئے مال کو اس کے بتائے ہوئے راستوں میں خرچ کرتے رہو, نمائش نہ کرو. آج کا دیا ہوا کل کام آئے گا, آخرت میں حضور علیہ السلام تمہارے گواہ ہوں گے, اس لیے احتیاط سے کام لو. آج غلط کام کرو گے تو کل پچھتاؤ گے. رکو نمبر 7 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, نشے کی حالت میں نماز پڑھنے کا ارادہ نہ کرو کہ تمہیں پتہ ہی نہ چلے کہ زبان سے کیا کہہ رہے ہو. اسی طرح ناپاکی کی حالت میں نماز نہ پڑھو کیونکہ نماز کی ادائیگی سے پہلے نہانا فرض ہے. اگر تم بیمار ہو یا سفر میں ہو یا غسل کے لیے پانی نہ ملے تو وضو اور غسل کی جگہ تیمم کر لیا کرو. اس کے بعد سلسلہ بیان یہود و نصارہ کی طرف پھرتا ہے اور مسلمانوں کو خبردار کیا جاتا ہے کہ جس طرح تمہیں کتاب اللہ دی گئی ہے تم سے پہلے اہل کتاب کو بھی کتاب دی گئی تھی مگر وہ ہدایت سے پھر گئے, تم ان کے راستے پر چلنے سے بچنا. مدینہ کے یہودی ایسے بدبخت تھے کہ دو معنی گستخانہ الفاظ بول کر دل کا بخار نکالتے تھے. تم ایسے لفظوں کا سرے سے استعمال ہی نہ کرنا
اہل کتاب ایمان لے آئے اور اپنے آپ کو درست کر لے تو بہتر ہے، ورنہ سزا کے لیے تیار ہو جائے۔ شرک ناقابل معافی گناہ ہے، خود دعوے کرنے سے آدمی پاک نہیں بن جاتا، پاک تو وہی ہے جسے اللہ پاک کر دے۔ رکو نمبر 8 میں فرمایا گیا، گھٹیا اخلاق اور کمینہ خصلتوں کے لوگ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر حسد کرتے ہیں، لیکن ان کے حسد کے باوجود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کی امت کو کتاب اللہ ملے گی اور ایک عظیم حکومت عطا ہوگی۔ کافر آخرت کے عذاب میں جلیں گے اور ایمان والے گھنے درختوں والے باغات میں آرام کریں گے۔ ایمان والو، اپنی امانتوں کی ادائیگی کرو، لوگوں کے درمیان فیصلے انصاف سے کرو، اللہ اور اس کے رسول کا کہا مانو، اپنے حاکموں کی اطاعت کرو، حاکموں سے اختلاف ہو جائے تو آخری فیصلہ کرنے والی اتھارٹی اللہ اور رسول کو مانو۔ اگر تم اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہو تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف رجوع کرو کہ یہ سب سے بہتر صورت ہے۔ رکن نمبر 9 میں آتا ہے، دل کے منافق، ایمان کے جھوٹے دعویٰ کرنے والے اپنے مقدمات فیصلے کے لیے مخالفین اسلام کے سامنے پیش کرتے ہیں، آیت الہی کے مطابق فیصلہ کرانے سے ہچکچاتے ہیں۔ جب کسی مصیبت میں پھنس جاتے ہیں تو رسالت ماب صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور حاضر ہو کر اپنے اخلاص کی جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں، جبکہ اللہ ان کے دلوں کے حال سے بخوبی واقف ہے۔ نبی کی آمد اس لیے ہوتی ہے کہ اس کی اطاعت کی جائے۔ اگر یہ لوگ غلطی کر کے احساس ندامت کے ساتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو جاتے اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے استغفار فرماتے تو یہ لوگ خود دیکھتے کہ اللہ کس قدر رؤوف الرحیم ہے۔ اس کے بعد اللہ جل شانہ نے فرمایا، تیرے رب کی قسم، ان کا ایمان کامل نہیں ہو سکتا جب تک یہ اپنے تمام معاملات میں آپ کو حاکم نہ بنائیں اور آپ کے فیصلوں کو بلا چو چرا تسلیم نہ کریں، آپ کے فیصلے پر دل میں ہرگز کوئی مائل نہ لائے۔ اس رکوع کے آخر میں اعلان فرمایا، جو بھی اللہ اور اس کے رسول امین صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا اس کا حشر انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کے انعام یافتہ گروہ کے ساتھ ہوگا، اور ان سے بہتر رفاقت کس کی ہو سکتی ہے؟ رکو نمبر 10 میں فرمایا، ایمان والوں، مقابلے کے لیے ہر وقت تیار رہو۔ یہ منافقوں کا طریقہ ہے کہ جنگ سے الگ رہتے ہیں، اگر کوئی حادثہ پیش آ جائے تو خوش ہوتے ہیں کہ ہم بچے رہے۔ اگر اہل ایمان کو کامیابی ہو تو حسد سے جل مرتے ہیں کہ کاش ہم نے بھی ساتھ دیا ہوتا۔ ایمان والوں، تم اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے سرگرم رہو، کمزور اور بے بس مردوں، عورتوں اور بچوں کی مدد کے لیے اٹھ کھڑے ہو۔ کیا تمہیں ان کی چیخ و پکار نہیں پہنچ رہی ہے کہ وہ اللہ کے حضور غیبی امداد اور نصرت کے لیے کیسے دہائی دے رہے ہیں؟ اللہ کی راہ میں جہاد کرو، اور کافر طاغوت اور طاغوتی طاقتوں کا ساتھ دیا کرتے ہیں، تم شیاطین کے مددگاروں سے جنگ کرو، گھبراؤ نہیں، ان کا داؤ بہت ہی بودہ اور کمزور ہوتا ہے۔ رکو نمبر 11 میں آتا ہے، منافقین کی حالت بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ جب تک جہاد کا حکم نہیں ہوا تھا اس وقت تک وہ اپنی منافقت پر پردہ ڈالنے کے لیے جہاد میں شرکت کے لیے بڑی بے قراری کا اظہار کرتے تھے، لیکن جب جہاد کا حکم آ گیا تو جس طرح خدا سے ڈرنا چاہیے اس طرح بلکہ اس سے بھی زیادہ اسلام کے دشمنوں سے ڈرتے ہیں۔ حالانکہ موت تو اپنے مقررہ وقت پر آ کر رہے گی، خواہ وہ مضبوط قلعوں کے اندر پناہ لے لیں۔ ان کی بے ایمانی کا حال یہ ہے کہ کامیابی کو خدا کی طرف منسوب کرتے ہیں اور ناکامی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، حالانکہ خیر و شر سب اللہ کی طرف سے ہے۔ ارشاد ربانی ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو آپ کا کہا مانتے ہیں وہی میرے ہیں، اور جو آپ کی بات نہیں مانتے ان کا معاملہ میرے حوالے کر دو۔ منافقین زبان سے تو اطاعت کا اقرار کرتے ہیں مگر راتوں کو اپنے گھروں میں مجلسیں جمع کر مخالفانہ سازشیں کرتے ہیں،
اور ضمناً یعنی شامل کرتے ہوئے فرمایا کہ قرآن ہر انسان سے مطالبہ کرتا ہے کہ وہ اس کے مطالب میں غور و فکر کرے. جو شخص قرآن کو سمجھ کر نہیں پڑھتا وہ گویا قرآن کا مطالبہ پورا نہیں کرتا. جو شخص قرآن مجید پر غور کرے گا وہ معلوم کر لے گا کہ یہ کلام الہی ہے. پھر احکام جہاد کی طرف مضمون شروع ہو جاتا ہے کہ جب کبھی امن یا جنگ کی کوئی خبر سننے میں آئے تو عوام میں نہ پھیلاؤ, ذمہ دار لوگوں تک پہنچاؤ. جو شخص حق کی تائید میں کوئی کلمہ خیر کہے گا اس کو اس میں سے حصہ ملے گا, اور جو کوئی حق کی مخالفت میں کلمہ شر زبان سے نکالے گا اس کو اس میں سے حصہ ملے گا. موافق سے واسطہ ہو یا مخالف سے, حسن اخلاق کا تقاضا ہے کہ جب کوئی سلام کرے تو اسے اس سے بہتر طریقے سے سلام کا جواب دو. یاد رکھو سب کو اللہ ہی کے پاس پہنچنا ہے. جو کام کرو اسی جذبے سے کرو. رکو نمبر 12 میں فرمایا, منافقوں کے بارے میں دو رائے نہ رکھو, ان کی پرکھ یہ ہے کہ وہ ہجرت کر جائیں اور دشمنوں کے ساتھ نہ رہے تو انہیں اپنا مخالف نہ سمجھو, ورنہ جو کوئی دشمنوں کے ساتھ رہے گا دشمن ہی سمجھا جائے گا. ایسے لوگوں سے دوستی نہ کرو, وہ حقیقت میں دشمن کے ساتھ ہی ہیں. البتہ دو طرح کے لوگ مستثنی ہیں, الگ الگ ہیں. اول وہ جو کسی ایسے گروہ کے پاس چلے جائے جس کے ساتھ تمہاری صلح ہے, دوسرے وہ لوگ جو نہ طرف دار ہو جائے. ہمارا واضح قانون یہ ہے کہ تم ان لوگوں کے خلاف ہتھیار اٹھاؤ جنہوں نے تمہارے خلاف ہتھیار اٹھایا ہو. اگر ایک گروہ برسر پیکار نہیں تو تمہارے لیے بھی جائز نہیں کہ اس کے خلاف ہتھیار اٹھاؤ. لیکن جو لوگ جنگ سے نہ رکے, تمہاری طرف پیغام صلح نہ بھیجے اور اپنے ہاتھ نہ روکے, ان کو پکڑو اور پوری طرح ان کا مقابلہ اور مقاتلہ کرو. رکو نمبر 13 میں آتا ہے, کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ بغیر حالت جنگ کے وہ کسی کو جان بوجھ کر قتل کر دے. ایک مسلمان جان بوجھ کر کسی دوسرے مسلمان کو قتل کر دے تو اس کے لیے آخرت کا دائمی عذاب ہے اور خدا کی لعنت ہے. جو شخص کسی مسلمان کو غلطی سے مار ڈالے تو اسے خون بہا ادا کرنا چاہیے اور 2 مہینے پے در پے ون آفٹر دی ادر روزے رکھنے چاہیے کنٹینیوسلی. بہرحال ایمان والوں کو پوری تحقیق کے بغیر کسی پر ہاتھ نہ اٹھانا چاہیے کہ خواہ مخواہ کسی مسلمان کو کافر سمجھ کر مار ڈالے. جہاں تک اللہ کی راہ میں لڑنے کا تعلق ہے اس کا یقیناً بڑا اجر ہے. جان و مال سے جہاد کرنے والوں کے درجے کو وہ لوگ ہرگز نہیں پہنچ سکتے جو مجاہد نہیں ہیں. رکو نمبر 14 میں آتا ہے, اسلامی ریاست قائم ہونے کے بعد اللہ کے دشمنوں کے ساتھ کفر کی سرزمین میں بلا وجہ رہنا بہت بڑا ظلم ہے. اسلامی حکومت کے قائم ہونے کے بعد کفر کے علاقے سے ہجرت کرانا ضروری ہے. ہاں, کمزور بوڑھے عورتیں اور وہ اس حکم سے مستثنی ہیں, الگ ہے, جنہیں نکلنے کی کوئی راہ نہ ملے. ہجرت کی نیت سے گھر سے نکلنے والا اگر راستے میں مر جائے تو اس نے اپنا اجر پا لیا. اللہ کی زمین وسیع ہے, اگر اپنا وطن چھوڑ کر نکلو گے تو نئی نئی اقامت گاہیں اور معیشت کے نئے نئے سامان پاؤ گے. رکو نمبر 15 میں آتا ہے, سفر کی حالت میں اور جنگ کے دوران نماز قصر کر لینی چاہیے. حالت جنگ میں قصر نماز کی ادائیگی کا مکمل طریقہ بیان کرنے کے بعد فرمایا, مسلمانوں کو کبھی بھی اپنے دشمن سے غافل نہ رہنا چاہیے, اپنا ہتھیار اپنے ساتھ رکھنا چاہیے, نماز کا اہتمام ہر حال میں کرنا چاہیے, کیونکہ نماز مسلمانوں پر پابندی وقت کے ساتھ فرض ہے اور نماز کے بعد بھی کھڑے بیٹھے اور لیٹے ہوئے ہر صورت میں اللہ پاک کو یاد کرتے رہنا چاہیے. رکو نمبر 16 میں فرمایا گیا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ قرآن اس لیے نازل ہوا ہے کہ اس کے ذریعے آپ حق اور عدل قائم کریں, لہٰذا ان لوگوں کی پرواہ نہ کریں جو چاہتے ہیں کہ آپ انصاف اور حقیقت کے خلاف فیصلہ کریں. فیصلہ کرنے والے کے لیے یہ بھی جائز نہیں غیر مسلم کے مقابلے میں مسلمانوں کی بے جا رعایت کرے. اسی طرح مسلمان کے لیے یہ روا نہیں ہے کہ وہ ہم مذہب ہونے کی وجہ سے مسلمان مجرم کی غیر مسلم کے
مقابلے میں حمایت کرے، اس کی حمایت میں جتھا بندی کرنا بڑا گناہ ہے۔ فرمایا، جس شخص پر ہدایت واضح ہو جائے اور پھر وہ اس سے پھر جائے تو اس نے بدبختی کی راہ اختیار کی۔ خدا کا قانون ہے کہ جو شخص جیسی راہ پسند کرتا ہے ویسے ہی نتیجے تک پہنچا دیا جاتا ہے۔ رکو نمبر 17 میں آتا ہے، شیطان اور اس کے ہم نواؤں کی بڑی وسوسہ اندازی یہ ہے کہ تمہیں حقیقت اور عمل سے ہٹا کر باطل آرزوؤں اور جھوٹی امیدوں میں مگن کر دے، حالانکہ وہ اپنے سوا کسی کو گمراہ نہیں کر سکتے۔ یاد رکھو، ان سے زیادہ مشورے اور سرگوشیاں اچھی نہیں۔ ہاں، ان لوگوں سے مشورہ ہو سکتا ہے جو خیرات یا نیک بات یا لوگوں میں صلاح کرنے کو کہے۔ جو سیدھی راہ پا لینے کے بعد نبی کریم کی مخالفت کرے گا اور مومنوں کی راہ کے علاوہ کوئی اور راہ اختیار کرے گا، وہ جہنم کا ایندھن بنے گا اور یہ بدترین مقام ہے۔ رکو نمبر 18 میں فرمایا، اللہ تعالیٰ مشرک کو ہرگز نہ بخشے گا اس کے سوا جس کو چاہے بخش دے۔ جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا وہ دور گمراہی میں جا پڑا، یہ اللہ کے سوا دوسروں کی پرستش کرتے ہیں، سرکش شیطان سے مدد مانگتے ہیں، وہ انہیں گمراہ کرتا ہے، جھوٹی امیدیں دلاتا ہے اور الٹے کام سکھاتا ہے۔ ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ نیک عمل اہل ایمان ابدی اور سرمدی یعنی ہمیشہ کی دائمی اور خدائی بہشتوں میں داخل ہوں گے، یہ اللہ کا سچا وعدہ ہے۔ اللہ سے زیادہ سچا وعدہ کس کا ہو سکتا ہے؟ جو بھی نیک عمل کرے گا، مرد ہو یا عورت، وہ اچھی جزا پائے گا، بشرطیے کہ صاحب ایمان ہوں۔ اس شخص سے اچھا دین کس کا ہو سکتا ہے جس نے حکم الہی کو قبول کیا اور وہ نیکوکار بھی ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام حنیف کی ملت کا پیرو ہے جو خلیل اللہ بنے۔ رکو نمبر 19 میں اب سلسلہ بیان پھر قرابت داروں کے حقوق کی طرف پھیر دیا ہے۔ دور جاہلیت میں صورتحال یہ تھی کہ اگر یتیم لڑکی خوبصورت اور مالدار ہوتی تو سرپرست مال کی امید میں خود اس سے نکاح کر لیتا یا کسی دوسرے سے اس شرط پر نکاح کرتا کہ مال کا ایک حصہ اسے مل جائے۔ اول تو یتیم بچیوں کا نکاح ہونے ہی نہیں دیتے تھے کہ شوہر مال کا مطالبہ کرے گا۔ قرآن نے اس سری ظلم سے روکا ہے۔ البتہ بیوی شوہر کو اپنے سے پھرا ہوا پائے اور اسے خوش کرنے کے لیے اپنے حق میں سے کچھ چھوڑ دے اور اس طرح ملاپ ہو جائے تو کچھ حرج نہیں۔ مال و دولت کی خواہش ہر انسان میں فطری ہوتی ہے، لیکن یہ روا نہیں کہ دولت کی وجہ سے نااتفاقی ہو۔ ایک سے زیادہ بیویاں کرنے کی صورت میں اولین شرط عدل کی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنی باتیں تمہارے اختیار میں ہیں ان میں ہر ایک کے ساتھ یکساں سلوک کرو اور کسی ایک ہی کی طرف بالکل نہ جھک جاؤ، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سخت تاکیدی حکم ہے۔ اسے ہر حال میں ڈرتے رہو، اگر تم اس کو بھول جاؤ گے تو اس کی گرفت سے نہ بچ سکو گے۔ وہ ایسا کر سکتا ہے کہ تمہیں بالکل نست و نابود کر دے اور تمہاری جگہ دوسری قوم کو لا کھڑا کرے۔ اللہ تعالیٰ سے صرف دنیا نہ مانگو، اس سے دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائی مانگو، وہ سب کچھ دے گا۔ رکو نمبر 20 میں فرمایا، مسلمانوں کو چاہیے کہ انصاف پر قائم رہنے والے اور اللہ کے لیے شہادت دینے والے بن جائے۔ اگر سچی گواہی خود ان کی ذات کے خلاف ہو یا ان کے ماں باپ کے خلاف ہو، جب بھی اس کے اظہار میں تعمیل نہ کرے، گواہی دینے میں نہ تو کسی کی دولت کی پرواہ کرے نہ کسی کی غربت پر ترس کھائے۔ جو بات کہے وہ صاف صاف اور بے لاگ کہیں۔ اچھی عادت اس وقت پیدا ہو سکتی ہے جب پختہ ایمان دل میں جم جائے، وہ ایمان کامل ایمان نہیں جس میں استقامت نہ ہو۔ کبھی ادھر کبھی ادھر والی بات سے راہ راست نہیں ملتی۔ منافقوں کا طریقہ ہے کہ وہ مومنوں کو چھوڑ کر اللہ کے دشمنوں کے دوست اور مددگار بنتے ہیں تاکہ عزت حاصل کرے، حالانکہ عزت تو سب اللہ کے پاس ہے۔ یہ لوگ خدا کے منکروں کی مجلسوں میں شریک ہو کر خدا کی آیتوں کو جھٹلاتے ہیں، الگ تھلگ رہ کر واقعات کی رفتار دیکھتے ہیں۔ اگر مسلمان کامیاب ہو جاتے ہیں تو ان سے کہتے ہیں ہم دل سے تمہارے ساتھ تھے، اور اگر کافروں کی جیت ہو جاتی ہے تو ان سے کہتے ہیں اس فتح میں ہم تمہارے ساتھ تھے۔ رکو نمبر 21 میں فرمایا، منافقوں کی
واضح نشانیاں یہ ہیں کہ بندے ایک طرف رہے، وہ تو اپنی دانست میں اللہ تعالیٰ کو بھی دھوکہ دینا چاہتے ہیں، حالانکہ وہ خود دھوکے میں گرفتار ہے۔ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو بڑی سستی سے، نیکی کرتے ہیں تو لوگوں کو دکھاوے کو ہر دم شک و شبہ کا شکار رہتے ہیں، کبھی ادھر کبھی ادھر۔ مسلمانوں پر لازم ہے کہ وہ اہل ایمان کو چھوڑ کر کافروں کو دوست نہ بنائیں، منافق جہنم کے سب سے نچلے گڈھے میں ہوں گے، سوائے اس کے کہ وہ اللہ کی طرف رجوع کر کے اپنی اصلاح احوال کر لے، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لے اور اللہ کے فرما بردار بن جائے۔ ارشاد الہی ہے کہ تم شکر گزار اور ایماندار بن جاؤ تو اللہ عذاب دے کر کیا کرے گا، وہ تو عقل مند اور قدر شناس ہے۔ اس سارے پارے میں بے شمار عمل کی باتیں آئی ہیں، جیسے دوسروں کی طرف دیکھنا، اپنا ان سے کمپیریزن کرنا، اور دوسروں کی نعمتوں کے جیسے تمنا کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ اس سے حسرت جنم لیتی ہے۔ عورت ہو یا مرد، ہر ایک سے اس کی اپنی کوشش کا سوال کیا جائے گا۔ حسرت اور حسد کا شکار ہونے کی بجائے اللہ سے اس کا فضل اور خیر مانگنا چاہیے۔ انسان پر مصیبت اس کے اعمال کی وجہ سے آتی ہے، ایسے موقعوں پر استغفار کرنا اور اللہ سے دعا مانگنا چاہیے۔ اچھے تعلقات کا اصول ہے، جن انسانوں سے کوئی تکلیف پہنچے تو ان سے درگزر کر کے، نظر انداز کر کے نصیحت کرنا اور اچھی بات کرنی چاہیے، نہ کہ دوسروں کو واویلا کر کے بتایا جائے۔ احسان کے ساتھ دشمنی ختم کرنا چاہیے۔ علم اصل میں وہی ہے جو عمل میں بدل جائے، ورنہ نقصان میں بدل جائے گا۔ موت سے فرار ممکن نہیں، عقل مند وہ ہے جو اگلی زندگی کی تیاری کرے۔ اللہ اور رسول کی بات نہ سمجھنا منافقین کی علامت ہے۔ قرآن میں تدبر کرنا چاہیے، غور و فکر کرنا چاہیے۔ افواہیں پھیلانا منافقین کی نشانی ہے، اس لیے بغیر تصدیق کے کوئی بات اور خبر نہیں پھیلانی چاہیے۔ ہر وقت کی نصیحت اپنا اثر کھو دیتی ہے، اس لیے اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ کسی کے جائز کام کے لیے مدد، لوگوں میں صلح کروانا چاہیے۔ لوگوں کی چغل خوری کرنا، لڑائی کروانا، اچھی اور بری سفارش کرنے والا اپنا اپنا حصہ پائے گا۔ تو یہ اچھی سفارش کر سکتے ہیں۔ اچھی سفارش کیا ہے؟ کسی کے جائز کام کے لیے مدد کرنا یا لوگوں میں صلح کرا دینا۔ بری سفارش کیا ہے؟ لوگوں کی چغل خوری کرنا، لڑائی جھگڑا کروانا۔ تو جو جیسا کرے گا وہ ویسا پائے گا۔ 2 رکعت چاشت کی نماز 360 جوڑوں کا صدقہ ہے۔ اللہ شرک کے سوا سب بخش دے گا۔ شیطان کی چالیں کیا ہے؟ وسوسے ڈالنا، کوتاہی کروانا، غلو کروانا، حد سے بڑھ جانا۔ شیطان جو ہے خواہشات کے راستے سے آتا ہے۔ یتیم کے ساتھ انصاف اور احسان کا معاملہ کرنا چاہیے۔ دلوں کی فطرت میں بخیلی اور حریص پن ہے۔ دل کی تنگی کا علاج کثرت سے تسبیح ہے۔ اپنی فکر آخرت کو بنانا چاہیے، اس سے دنیا سے بے نیازی عطا کی جاتی ہے۔ قرآن کو سنتے ہوئے، پڑھتے ہوئے دلوں کو جو ہے ہم اپنے بار بار جائزہ لینا چاہیے کہ کیا کیفیت ہے ہمارے دلوں کی جب ہم قرآن سنتے ہیں، پڑھتے ہیں۔ ہمارا ایمان جو ہے یہ کتنا بڑھ رہا ہے؟ کیا ہر دن عمل کے لحاظ سے پہلے سے بہتر ہو رہا ہے یا نہیں؟ غور و فکر کرنا ہے۔ سلام کثرت سے کریے۔ نماز کو وقت پہ ادا کرنا ہے۔ چھپی یاریوں سے بچنا چاہیے، کبیرہ صغیرہ گناہوں سے بچنا چاہیے، ریا سے بچنا چاہیے، کیونکہ ریا شرک خفی ہے۔ اس بارے میں آیت تدبر ہے، آیت نمبر 146۔ وَكَأَيِّن مِّن نَّبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ۔
ہاں ان میں سے جن لوگوں نے توبہ کر لی اور اپنی اصلاح کر لی اور اللہ کے دین کو مضبوطی سے پکڑ لیا اور اللہ کے لیے دین کو خالص کر لیا تو ایسے لوگ مومنوں کے ساتھ ہوں گے اور اللہ تعالیٰ ان قریب مومنوں کو بہت بڑا اجر عطا فرمائے گا۔ تو کیا پتہ چلا، اپنے گناہوں سے ہمیں توبہ کرنی چاہیے، اصلاح کر لینی چاہیے، اصلاح کر کے پھر ان گناہوں کی طرف نہیں پلٹنا چاہیے۔ اگلی آیت تدبر ہے آیت نمبر 147 سورۃ نساء۔ اگر تم اللہ کا شکر ادا کرو اور خلوص نیت سے ایمان لے آؤ تو اللہ کو کیا پڑی ہے کہ تمہیں عذاب دے، جبکہ اللہ بڑا قدردان اور سب کچھ جاننے والا ہے۔ تو اسے ہمیں کیا پتہ چلا، اس پر غور و فکر کرنے سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ اللہ کا ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے، شکر ادا کرنا چاہیے۔ یا اللہ ہمارے دل لگا کے ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا کر، انفاق فی سبیل اللہ زیادہ کرنے کی توفیق دے۔ یا اللہ ہمارے دلوں میں سکون ڈال دے، ہمیں سر سے لے کے پاؤں تک ایمان اور اطمینان عطا فرما۔ آمین۔ يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.